شیطان نے یہ عہد کیا تھا کہ میں انہیں بہکاؤں گا تو یہ خلقت میں تبدیلی کرے. اس کی ایک واضح مثال ایک مسلمان کلمہ گو نمازی دیندار اس کا داڑھی موڑنا ہے. سنت عمل ہے رہنے دے چہرے میں. فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ یہ خلقتوں میں تبدیلی کرے. اور شیطان نے یہ بھی کہا يَنزِعُ عَنْهُمَا لِبَاسَهُمَا ان کے لباس پر بھی اثر کروں گا. ٹھیک ٹھاک قمیص ہے یہاں سے کٹی ہوئی ہے یہ اصلی میں آپ اصلی یہ ہوائی جہاز اڑانے والا ہے نہیں. یہ آستین تو کم از کم کوڑی تک ہو ورنہ کلائیوں تک آستین کا کنارہ آنا ضروری ہے. لباس تو جسم کی عزت ہے زینت ہے. تو جسم سارا ننگا پڑا ہے آستین اوپر چڑھے ہوئے. حدیث میں ہے کہ جو لوگ ام المومنین کا کجاوا اٹھاتے تھے انہوں نے اجازت مانگی تھی بی بی صاحبہ نے منع کیا کہ کم لباس پہن کے کجاوے کو ہاتھ نہ لگانا. مطلب یہ کہ ننگے ہو کے آنا چاہتے ہو کیا؟ یہ بہت نامناسب بات ہے کہ یہ دن بدن یہ چینلوں کو دیکھ کے ٹی ویوں کو مختلف وہ گودام پرست جو وہاں کبڈی کھیلتے ہیں ننگے ان کا تو ایمان نہیں ہے. وہ تو نبی کی نبوت سے محروم ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اسلام دیا ہے توفیق عطا فرمائی ہے احسان اللہ کا مان لے شکر کرے. بے داڑھی داڑیاں رکھ لے جن کی کٹی پٹی ہے وہ داڑیاں سنت کے حد میں لے آئے. جو آف آستینوں والے ہیں ان کے ساتھ ایک کپڑا جوڑ دے کوئی ان کو پاکستان سے نہیں نکالے گا. ویسے بھی جو چتکبریاں پہنتے رہتے ہیں ایک ٹکڑا اور صحیح. کم از کم نماز تو صحیح ہو جائے. نماز میں فرق آتا ہے نقصان ہوتا ہے ثواب کم ہوتا ہے. فتح عالمگیری میں لکھا ہے کہ ایسے چھوٹے آستین مرد کے جس میں کوڑی کھلی ہو مکرو ہے. خاتون کی تو نماز ہی نہیں ہوتی تو فاسد ہے. احتیاط فرمائیے.